أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما और जो तौबा करे और नेक अमाल बजा लाए तो वही है जो अल्लाह की तरफ तौबा करते हुए रजू करता है, और वो लोग जो झूठी गवाही नहीं देते और जो जब लगवियात के पास से गुज़रते हैं तो वकार के साथ गुज़रते हैं, और वो लोग कि जब उन्हें उनके रब की आयात याद करवाई जाती हैं तो उन पर बहरे और अंधे होकर नहीं गिरते, और वो लोग जो कहते हैं हमें अपने जीवन साथियों और औलाद की तरफ से आँखों की ठंडक अता फरमा और हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे। ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं शुरू में भी आपके सामने तिलावत की गई थी। इस्लाम में किसी किस्म के कफारे का तसव्वुर किसी दूसरे के किसी की खातिर किसी गुनाह के कफारे का तसव्वुर किसी दूसरे के किसी की खातिर कफारा अदा करने या मरने से अदा होने का नहीं है, बल्कि हर शख्स अपने अमाल का खुद ज़िम्मेदार है और वो उसके बारे में पूछा जाएगा। कुरान करीम में खुदा ताला फरमाता है मुख्तलिफ अहद जो तुमने किए हैं वो तुम उनसे पूछे जाओगे, फरमाया कि वाफू बिलाहदे इन लाहदा काना मसूला, कि अपने अहद पूरे करो, हर अहद के बारे में यकीनन एक दिन जवाब तलबी होगी। फिर अल्लाह ताला फरमाता है वला तज़रु वाज़िरतन विज़रा उख़रा,
وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ إِنَّمَا تُنذِرُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَمَن تَزَكَّىٰ فَإِنَّمَا يَتَزَكَّىٰ لِنَفْسِهِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ اور کوئی بوجھ اٹھانے والی جان کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی, اور اگر کوئی بوجھ سے لدی ہوئی اپنے بوجھ کی طرف بلائے گی تو اس کے بوجھ میں سے کچھ بھی نہ اٹھایا جائے گا, خواہ وہ قریبی ہی کیوں نہ ہو. تو صرف ان لوگوں کو ڈرا سکتا ہے جو اپنے رب سے اس کے غیب میں ہونے کے باوجود ترساں رہتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں, اور جو بھی پاکیزگی اختیار کرے تو اپنے ہی نفس کی خاطر پاکیزگی اختیار کرتا ہے, اور اللہ کی طرف ہی آخری ٹھکانہ ہے. بس ایک احمدی کی, چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے, پہلے تو یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے عہد نبھائے, اور جن شرائط بیعت پر ایک عورت اور ایک مرد نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت میں شامل ہونے کا عہد کیا ہے اس کو پورا کرے. ان کو اگر شرائط کو پورا نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے آگے جواب دے ہے. اگر ہمارا یہ ایمان ہے کہ آخر اللہ تعالیٰ کی طرف ہی لوٹنا ہے, اور یقیناً ہر احمدی کا یہ ایمان ہے اور ہونا چاہیے, کیونکہ اس کے بغیر تو ایک کھوکھلا دعویٰ ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ بندے کو خدا کے قریب کرنا اور خدا سے تعلق پیدا کرنا اور خدا کی پہچان کروانا. تو پھر ہمیں ان باتوں کو دیکھنا ہوگا جو خدا تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. اللہ تعالیٰ صرف اس بات پر راضی نہیں ہو جائے گا کہ تم نے مسیح موعود کو مان لیا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کو پورا کرنے والے اور آپ کے ارشاد کی تعمیل کرنے والے بن گئے یا بن گئی, اور اس سے بخشش کے سامان ہو جائیں گے. اور یہی خالی خولی بیعت ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی. یا اللہ تعالیٰ کا قرب دلانے والی بن جائے گی. فرماتا ہے ایسا نہیں ہوگا, بلکہ اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کے خوف سے بھرا رکھتے ہوئے اس کے احکامات پر عمل کرنا ہوگا. جیسا کہ اس آیت میں واضح ہے کہ اپنے بوجھ آپ ہی اٹھانے پڑیں گے. اگر کوئی گناہ کرتا ہے, اگر کوئی خدا تعالیٰ کی باتوں پر کان نہیں دھرتا, توجہ نہیں دیتا, تو اس کا وہ خود ذمہ دار ہے. فرمایا کہ یہاں تک واضح ہو کہ تمہارے بڑے قریبی بھی جو تمہاری خاطر قربانیاں بیان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں وہ بھی اس دن کسی کام نہیں آئیں گے, بلکہ تمہارے عمل جو تم اللہ تعالیٰ کے خوف سے بجا لاتی رہی ہو وہ تمہارے کام آئیں گے. تمہاری نمازیں جو خالص ہو کر اللہ تعالیٰ کے حضور جھکتے ہوئے ادا کی جاتی ہیں وہ تمہارے کام آئیں گی. تمہاری اپنے نفس کو ہر غیر اللہ سے پاک رکھنے کی کوششیں تمہیں اللہ تعالیٰ کا قرب دلانے والی بنیں گی. بس ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک حقیقی مسلمان کے لیے کوئی کفارے کا تصور نہیں ہے, بلکہ دلوں کی نیکیاں ہیں, پاک عمل ہیں, اللہ تعالیٰ کا غیب میں بھی خوف ہے جو انسانوں کے کام آنے والا ہے, ایک مومن کے کام آنے والا ہے.
اب غیب کے حوالے سے قرآن کریم میں عورت کو کیا نصیحت کی گئی ہے؟ نصیحت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فصالحات و قانتاتم حافظات للغیب بما حافظ اللہ، بس نیک عورتیں فرما بردار اور غیب میں بھی ان چیزوں کی حفاظت کرنے والی ہیں ہوتی ہیں جن کی حفاظت کی اللہ تعالیٰ نے تاکید فرمائی ہے. غیب میں بھی وہی نیکیوں پر قائم رہ سکتی ہے یا رہ سکتا ہے، وہی شخص فرما بردار ہو سکتا ہے، وہی عورت فرما بردار ہو سکتی ہے، وہی اپنے اور اپنے خامدوں کے رازوں کی حفاظت کر سکتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ پر یقین ہو، اس کا خوف ہو، اللہ تعالیٰ کی خشیت اس کے دل میں ہو. غیب میں جن چیزوں کی حفاظت کا حکم ہے ان میں اپنے خاوند کے بچوں کی تربیت کی نگرانی اور ان کی دیکھ بھال بھی ہے. یہ نہیں کہ خاوند گھر سے باہر اپنے کام کے لیے نکلا تو عورت نے بھی اپنا بیگ اٹھایا اور بچوں کو گھر میں چھوڑا اور اپنی مجلسیں لگانے کے لیے نکل پڑی، یا بچوں کی تربیت کی طرف صحیح توجہ نہیں دی. ایک بہت بڑی ذمہ داری بچوں کی تربیت کی عورت پر ہے، ان کو پورا نہ کر کے وہ نہ صالحات میں شمار ہو سکتی ہے، نہ قانتات میں شمار ہو سکتی ہے، نہ اس نسل کی حفاظت کا حق ادا کر سکتی ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اس پر ڈالی. اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ عورت اپنے گھر کی نگران ہے اور اس کے بارے میں اسے پوچھا جائے گا، اور بچوں کی حفاظت اور تربیت کی بہت بڑی ذمہ داری عورت پر ہے. بس ہر احمدی عورت کو اس بات کو سامنے رکھنا چاہیے. اسی طرح ہر لڑکی جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی، نوجوانی کی عمر کو پہنچی ہوئی ہے، اس کا شمار حافظات اور محفرم برداروں میں تب ہوگا جب وہ اپنے تقدس کی حفاظت کر رہی ہوگی، گھر سے باہر نکلتے ہوئے اس کو اللہ تعالیٰ کا خوف ہوگا، اس کا لباس اس کے تقدس کی پہچان ہوگی. یہ نہیں کہ مغربی معاشرے سے متاثر ہو کر اپنے لباسوں کو اتار دو، اپنے تقدس کا خیال نہ رکھو، اپنی حیا کا خیال نہ رکھو. نہیں، جب یہ چیزیں ہوں گی تبھی اب صالحات کہلائیں گی، کبھی قانتات کہلائیں گی، کبھی حفاظت کرنے والی کہلائیں گی. بے شک ماں باپ، بڑے رشتے یا جماعت کے افراد نہیں دیکھ رہے کسی کو، لیکن ہمیشہ یہ یاد رہے کہ خدا تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو ہر غیب کا علم رکھتا ہے. وہ خدا دیکھ رہا ہے جو تمہارے ہر عہد کے بارے میں تم سے پوچھے گا. اور ہر احمدی عورت اور مرد نے تقویٰ پر چلنے کا عہد کیا ہے، اس لیے اپنی حالتوں پر نظر رکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ورنہ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ہر ایک اپنے بوجھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوگا، اور یہ بڑے خوف کا مقام ہے. دنیا کی دولت، مال، اسباب یہیں رہ جانے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور نیک اعمال ہی پیش ہونے ہیں. بس توبہ استغفار سے ہمیں اپنے اعمال کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس مضمون کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتا ہے کہ وہ من تابا و عمل صالحا، کہ اور جو توبہ کرے اور نیک اعمال بجا لائے، وہی ہے جو حقیقی مومن ہوتا ہے. بس حقیقی توبہ صرف زبانی توبہ نہیں ہے، بلکہ اعمال صالحہ کے ساتھ اس کو سجانے کی ضرورت ہے. اب جس نے حقیقی توبہ کی ہے وہ ہمیشہ اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو سامنے رکھے گی، اس لیے کہ یہ بات اس عمل سے اسے کراہت دلوائے.
نفرت پیدا کرے, اور جب کراہت پیدا ہوگی تو پھر اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے صدقہ اور خیرات کی طرف توجہ ہوگی. خدا تعالیٰ کبھی وہ عمل جو خدا تعالیٰ کو ناپسندیدہ ہیں اس سے نہ کروانے کا وہ عہد بھی کرے گی. پھر بعض لوگ ہیں, بعض عورتیں ہیں وہ اپنی بعض رنجشوں میں مثلاً ان کی یہ عادت ہوتی ہے کہ دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, یہ کوشش کرتی ہیں, دلوں میں کینے اور بغض پنپتے رہتے ہیں. حقیقی توبہ یہ ہے کہ ان کے نقصان کا, جس سے رنجشیں ہیں ان سے نہ صرف صلح کرو بلکہ ان کے نقصان کا ازالہ کرو, اور یہ ازالہ اس توبہ کے ساتھ جب ہوگا تو وہی نیک عمل ہوگا, وہی عمل صالح ہوگا. بعض خاوند, بیویاں, ساس بہوئیں, نندیں بھابیاں مجھے تو خط لکھ دیتی ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی اور ہم آئندہ ایسا نہیں کریں گی یا نہیں کریں گے, لیکن جن کو نقصان پہنچایا ہوتا ہے یا جس کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہوتی ہے اس سے نہ معافی مانگتی ہیں نہ اظہار ندامت کرتی ہیں. بہرحال اور اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے مردوں کو بھی عورتوں کو بھی, کیونکہ مردوں کا بھی یہی حال ہے. دنیاوی لالچیں اس طرح غالب آ جاتی ہیں کہ خدا کا خوف بالکل ختم ہو جاتا ہے. ظاہری طور پر تو معذرت بھی بعض دفعہ بعض لوگ کر لیتے ہیں, لیکن بغض اور کینے جیسا کہ میں نے کہا اندر ہی اندر پک رہے ہوتے ہیں, اور جب بھی موقع ملے پھر نقصان پہنچانے کی کوشش ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے حقیقی توبہ کو مشروط کر دیا ہے نیک عمل کے ساتھ, کہ اگر نیک عمل ہوگا تو حقیقی توبہ ہوگی, اگر کسی غلطی کا مداوع اور ازالہ ہوگا تو پھر وہی توبہ قبول ہوگی, اور جب یہ ہو تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایسے لوگ حقیقی رنگ میں اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے والے ہیں. اس بارے میں اور بھی جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, بس ایسی توبہ اور استغفار کی ہمیں ہر وقت تلاش لینی چاہیے جو حقیقی توبہ ہو. جیسا کہ میں نے کہا اللہ تعالیٰ نے اور جگہ فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ کی جگہ فرماتا ہے وَإِنِّي لَغَفَارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى, کہ میں اور یقیناً میں بہت بخشنے والا ہوں اسے جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور نیک عمل بجا لائے پھر ہدایت پر قائم رہے. اب یہاں فرمایا کہ ہدایت پر قائم رہے, بس مزید واضح کر دیا کہ توبہ کے ساتھ عمل صالح ضروری ہے, اور عمل صالح کی مزید یہاں ہدایت یہ فرما دی, تلقین فرما دی کہ کوئی غلط فہمی نہ رہے کہ میں نے خود آگے پڑھ کر صلح کر لی ہے, بلکہ فرمایا کہ یہ جو ہدایت کا کام تم نے کیا ہے یہ عمل صالح اگر تم نے کیا ہے تمہارے نزدیک یہ عمل صالح ہے, تو یہ ایک دفعہ کا عمل نہیں ہے کہ توبہ کر لی اور میں نے صلح کر لی اور معافی مانگ لی, بلکہ اس پر پھر قائم بھی رہنا ہے, ہمیشہ کے لیے قائم رہنا ہے. ہدایت پر قائم رہنا تمہیں پھر خدا تعالیٰ کا قرب دلائے گا. بس دل صاف ہونے کا دعویٰ تبھی قابل قبول ہے جب اس پر قائم بھی ہو, اور ہدایت پر نہ صرف قائم ہو بلکہ عمل صالح پھر ہر عورت کی, ہر مرد کی, ہر احمدی کی ایک پہچان بن جائے, اور یہ پہچان دوسروں کے لیے بھی سبق اور نمونہ ہو.
अब हर कोई अपने दिल को टटोल कर देख सकता है, क्योंकि सबसे अगर हकीकत में पाक दिल होकर अपने दिल को टटोला जाए तो अपने ज़मीर का फ़ैसला सबसे अच्छा फ़ैसला होता है, बशर्ते कि दिल साफ़ हो, बशर्ते खुदा ताला का खौफ हो कि क्या मेरी तौबा हकीकी है, क्या मेरा अमल, मेरा अमले साले अल्लाह ताला की रज़ा के हसूल के लिए है, और अगर है तो क्या मैं खालिसतन लिल्ला अब नेकियों को इख्तियार करने और बुराइयों को छोड़ने पर सख्ती से कायम हूँ। कुछ अरसे के बाद जब आदमी जायज़ा लेता है तो पता लग जाता है कायम हूँ कि नहीं हूँ। फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसे लोगों का एक टेस्ट है, जो ईमान का दावा करते हैं, तौबा करने का दावा करते हैं, हदायत पर कायम होने का दावा करते हैं, और वो टेस्ट ये है कि ला यशदून ज़ूर, कि झूठी गवाही नहीं देते। अल्लाह ताला एक जगह गवाही के मुतल्लिक फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीना बिल्क़िस्ते शुहदाअ लिल्लाहि वलौ अला अन्फुसिकुम अविल वालिदैन वल अक़रबीन, क्या वो लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह की खातिर गवाह बनते हुए इंसाफ को मजबूती से कायम करने वाले बन जाओ, खा खुद अपने ख़िलाफ़ गवाही देनी पड़े या वालदैन और करीबी रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ गवाही देनी पड़े। बस देखें ये खूबसूरत तालीम अल्लाह ताला ने हमें दी है। हम दुनिया को बताने के लिए तो ये दावे करते रहते हैं कि इस्लाम की ये खूबसूरत तालीम है, इस्लाम की वो खूबसूरत तालीम है, और जमात अहमदिया दुनिया में इंसाफ और मोहब्बत का प्रचार करती है, लेकिन अगर हमारे अमल हमारे कॉल के ख़िलाफ़ हैं तो हम अपने नफ्स को भी धोखा दे रहे हैं और दुनिया को भी धोखा दे रहे हैं। अब ये बड़ा मुश्किल मसला है, बात है कि इंसान अपने ख़िलाफ़ गवाही दे, सुलह भी कर ली, तौबा भी कर ली, अमल साले भी कर ली, लेकिन कुछ अरसे बाद कहीं ऐसा मौका आए जहाँ अपने ख़िलाफ़ गवाही देनी पड़े सच बोलकर, तो क्या दिल को टटोलें कि हम में से ऐसे हैं जो सच्चाई पर कायम रहते हुए अपने ख़िलाफ़ गवाही देने वाले बनेंगे। बल्कि अमूमन देखा गया है कि लोग तो झूठ बोलकर अपने आप को बचाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम अगर अपने घरों में अमन कायम करना चाहती हो या अपने मुआशरे में अमन कायम करना चाहती हो तो कभी झूठ का सहारा ना लो, यहाँ तक के अपने ख़िलाफ़ भी गवाही देनी पड़े तो दो, अपनी गलती का इतराफ़ करो, अपने वालदैन के ख़िलाफ़ गवाही देनी पड़े तो दो, अपने करीबी दोस्तों रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ गवाही देनी पड़े तो दो। अगर इस एक बात को हर अहमदी औरत और मर्द पल्ले बांध ले तो घरों के फसाद ख़त्म हो जाएं। कज़ा में मामलात आते हैं, अक्सर मैंने देखा है बात को तूल देने के लिए अपने हक़ में फ़ैसले करवाने के लिए झूठ पर बुनियाद हो जाती है, औरत की तरफ से भी अपने केस को मजबूत करने के लिए झूठ बोला जा रहा होता है बाज़ दफ़ा, और मर्द की तरफ से भी अपने मामले को मजबूत करने के लिए झूठ बोला जा रहा होता है, और फिर वकील और जो मशवरा देने वाले दूसरे लोग हैं जो मुकर्रर किए जाते हैं इस काम पर, वो इस पर सोने पर सुहागा, वो अपनी बर्तरी साबित करने के लिए कि हमने बड़ा अच्छा केस लड़ा झूठ की तरगीब दिलाते हैं, झूठे केस बना लेते हैं, ये अपने पास से भी खुद ऐड कर लेते हैं कुछ ना कुछ। वकील तो अपनी बर्तरी इसलिए समझते हैं कि अगर ये केस हम जीत गए तो हमारी बड़ी वाह हो जाएगी और हमारा कारोबार चमकेगा, गोया यहाँ शिर्क उन्होंने शुरू कर दिया और झूठ को अपना राजक बना लिया, लोग कहेंगे बड़ा अच्छा वकील है। तो इस तरह मामलात हैं जो अगर अल्लाह ताला का खौफ दिल में ना हो तो
برائیاں پھر پھیلتی چلی جاتی ہیں. بس اللہ فرماتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی خاطر انصاف کے تقاضے پورے کرو اور اپنی اناؤں کے جال میں نہ پھنسو. اگر نہیں پھنسو گے, اگر حقیقت میں ہر احمدی مرد اور عورت اس پر توجہ دے تو بہت سے مسائل بڑی آسانی سے حل ہو سکتے ہیں. آئلی معاملات میں مثلا بہت فکر مندی پیدا کرنے والی صورت پیدا ہو رہی ہے, صورتحال آج کل یہ ہر جگہ ہے اور جرمنی بھی اس میں شامل ہے. صبر نہیں رہا آج کل, حوصلہ نہیں رہا, برداشت نہیں رہی. اگر ایک فریق زیادتی کرتا ہے تو دوسرا فریق پھر نیلے پہ دیلا ہوتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ خلا اور طلاقوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ خوفناک صورتحال ہے کہ ایک جگہ قائم نہیں, بلکہ میں نے جائزہ لیا ہر سال خلا اور طلاقوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. دونوں فریق کچھ سچ کچھ جھوٹ بول کر اپنا کیس مضبوط کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پھر آپس میں بعض غلط بیانیاں کر کے اپنا اعتماد ایک دوسرے کے لیے کھو دیتے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ میرے لیے یہ بات قابل فکر اس لیے ہے کہ خلا کی تعداد جماعت میں بہت بڑھ رہی ہے, اور خلا لڑکیوں کی طرف سے عورتوں کی طرف سے لیا جاتا ہے. جرمنی میں بھی افسوسنا صورتحال ہے جیسا کہ میں نے بتایا. بعض لڑکیاں والدین کے کہنے پر شادی کر لیتی ہیں, پہلے سچ بولنے اور حق کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی, اور جب شادی ہو جاتی ہے پھر بعض ایسی حرکتیں کرتی ہیں جن سے میاں بیوی میں اعتماد میں کمی ہو جاتی ہے اور پھر لڑائیاں بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں. بعض دفعہ پاکستان سے رشتے کر کے آ جاتی ہیں, جماعتی جائزے نہیں لیے جاتے, رپورٹیں نہیں لی جاتی, پھر کہا جاتا ہے کہ جماعت نے ہماری مدد نہیں کی. بعض لڑکے یہاں سے لڑکیوں کو بلا لیتے ہیں, ان سے زیادتیاں کرتے ہیں اور پھر طلاقیں ہو جاتی ہیں. تو دونوں طرف سے ایک ایسی خوفناک صورتحال پیدا ہو رہی ہے جس کی جماعت کو فکر کرنی چاہیے. بعض دفعہ شادی کے بعد لڑکیاں بتاتی ہیں کہ ہمیں یہ پسند نہیں ہے رشتہ, ماں باپ نے کہا مجبوری تھی. بعض لڑکے بھی شادی کے بعد بتاتے ہیں, لڑکوں میں بھی اتنی ضرورت نہیں ہے. یا پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ لڑکے یا لڑکی کہیں اور انوالو ہیں یا کسی دوسرے کو پسند کرتے ہیں رشتہ. تو اگر شروع میں بتا دیں اپنی پسند کے رشتے تو کم از کم دو گھروں کی زندگیاں برباد تو نہ ہوں. اور پھر ایسے بھی معاملات ہیں جہاں ماں باپ کو پہلے پتہ ہوتا ہے, ماں باپ کو بھی, لیکن اس خیال سے شادی کروا دیتے ہیں کہ بعد میں ٹھیک ہو جائے گا, لیکن یہ ہوتا نہیں ہے. وہ لڑکا ہو یا لڑکی ٹھیک تو نہیں ہوتے, البتہ دونوں میں سے کسی ایک کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. ایسے بھی ہیں جو پاکستان میں بڑا اچھا کام کرتے ہیں, یہاں کی رہنے والی لڑکیاں ان کو وہاں سے بلوا لیتی ہیں ان کے کام چھڑوا کر, اور یہاں آ کر پھر ان کو کچھ بھی نہیں ملتا, پھر لڑائیاں گھروں میں شروع ہو جاتی ہیں. تو اگر لڑکیاں تو رخصت ہوا کرتی ہیں گھروں سے, اگر رخصت نہیں ہو سکتی تو پھر ایسی دور کے رشتوں میں شادی نہ کریں, پھر یہیں رشتے تلاش کریں یورپ میں. پھر ایسے بھی ہیں جو جھوٹ بول کر رشتہ کر لیتے ہیں, تعلیم وغیرہ کے بارے میں لڑکے غلط بیانی کرتے ہیں کہ ہماری اتنی تعلیم ہے, اور جب یہاں آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ لڑکیاں, کیونکہ احمدی لڑکیاں اللہ تعالیٰ کے فضل سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں, لڑکے نکمے ہوتے ہیں, وہ پڑھے لکھے نہیں, پھر رشتوں میں دراڑیں پڑتی ہیں. تو جھوٹ ایک ایسی بنیاد ہے جو رشتوں میں دراڑیں ڈال رہا ہے, اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ یہی ہوتا ہے.
फिर ऐसी लड़कियां भी हैं पाकिस्तान में भी जो यहाँ बाहर आने के लिए रिश्ते कर लेती हैं, तो पाकिस्तान से आने वाली लड़कियां भी सोच समझ कर आया करें। गरज दोनों तरफ से झूठ बोला जाता है और ये एक झूठ कई घरों को बर्बाद करने का बायस बन जाता है। फिर जैसा कि मैंने कहा, जब मुकदमे चलते हैं, खुला तलाक की कार्रवाई होती है, तो फिर बजाय अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की खातिर हक बात बताई जाए एक दूसरे पर अपने हकूक़ साबित करने के लिए, गलत इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। जहेज बरी के मुतालबों के लिए कि ये सामान हमें वापस करो, वो सामान वापस करो, बाज़ वो गलत बयानी से काम लिया जाता है। बाज़ लड़कों से बड़ी बड़ी रकमें हक में रखवा लिया जाता है, कौन सा हमने लेना है, अगर लेना नहीं तो वो ये भी झूठ है। हक महर मुकर्रर इसलिए किया जाता है कि औरत ले, और ये औरत का हक है कि उसको लेना चाहिए। ये कह देती हैं हमने हक महर माफ़ कर दिया। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने सहाबी ने एक दफ़ा, कल ही तकरीब में जिक्र हो रहा था, उन्होंने कहा हक महर मेरी बीवी ने वापस कर दिए, माफ़ कर दिया। आपने कहा कि जाके पहले बीवी के हाथ पर रखो हक महर, फिर अगर वापस करती है तब हक महर माफ़ होता है, नहीं तो नहीं। खैर उन्होंने कर्ज़ लेकर जाके, जब दो बीवियाँ थीं बेचारे की, दोनों के हाथ में बराबर का हक महर रख दिया और कहा वापस कर दो, तुम माफ़ कर चुकी हो। उन्होंने कहा हम तो इसलिए माफ़ कर चुकी थी कि हमारा ख्याल था कि तुम्हें देने की ताकत नहीं है और तुम दोगे नहीं, तो अब तो तुम्हें क्योंकि दे दिया है, अब दौड़ जाओ। तो फिर वो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के पास आए, आप बड़े हंसे और आपने कहा ठीक है, ऐसा ही होना चाहिए था। तो हक महर लेने के लिए होता है, हक महर माफ़ करने के लिए नहीं होता। और ये औरत का हक है कि ले, जिन्होंने माफ़ करना है वो पहले ये कहें कि हमारे हाथ पे रख दो, फिर अगर इतना खुला दिल है, हौसला है, तो फिर वापस कर दें। तो बहरहाल जब हक महर ज़्यादा रखवाए जाते हैं तो खुदा को ये इख्तियार है, जब फैसले होते हैं खुला तलाक के, कि अगर किसी शख्स की हैसियत नहीं है इसकी और नाजायज़ तौर पर हक महर रखवाया गया था, तो उस हक महर को ख़ुद मुकर्रर करते हैं। और ये होता है, बाद ऐसे भी हैं जो अदालत में अपने मफालात ले लेते हैं और ले लेती हैं लड़कियां भी और लड़के भी, और फिर वहाँ उसके बाद जो कहते हैं जी हमारा शरी हक ये बनता था, फिर जमात में भी आ जाते हैं। अगर शरी हक बनता था तो फिर शरी हक लो या कानूनी हक लो, और बाद कानूनी हक शरी हक से ज़्यादा हो जाता है, इसलिए बहरहाल एक तरफ का लेना चाहिए। एक जुल्म जो है वो नहीं होना चाहिए, ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, ना एक फरीक पर, ना लड़के पर, ना लड़की पर। फिर उसके लिए झूठ का सहारा लिया जाता है। बस ये ऐसे कराहत वाले काम हैं कि इनको देखकर एक शरीफ शख्स कराहत के अलावा कुछ नहीं कह सकता, कुछ नहीं कर सकता। बस अल्लाह ताला फरमाता है, तुम कहते हो कि ऐ खुदा मुझे माफ़ कर दे, मेरी बुराइयों को दूर कर दे, मैं तौबा करता हूँ, तो जिन बातों से तौबा कर रही हो या कर रहे हो उसके मुकाबले पर अमाले सालिया पेश करो ताकि समझा जाए कि तौबा हकीकी है। तुम तो अपने दुनियावी मामलात में महज दुनियावी फ़ायदे उठाने के लिए झूठ का सहारा लेते हो, फिर तौबा कैसी है? जबकि एक मोमना और एक मोमिन की शान तो ये है कि अगर बामरे मजबूरी ऐसे बातों से वास्ता पड़ भी जाए, तलाक और खुला गो जायज़ इस्लाम में है, लेकिन आंसर ने फरमाया अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है और मकरूह है, तो फिर इंसाफ के तकाज़े पूरे करते हुए, खुदा ताला का खौफ दिल में रखते हुए हक बात कहो, सच को कभी हाथ से न जाने दो, क्योंकि मोमिन की ये शान है कि वो झूठ नहीं बोलता। फिर फरमाता है
وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، کہ مومن کی یہ شان بھی ہے کہ جب وہ لغو بات کے پاس سے گزرتے ہیں تو وقار کے ساتھ بغیر ان پر توجہ دیے گزر جاتے ہیں. جب چھوٹی چھوٹی دنیاوی باتوں میں اسے الجھایا جاتا ہے مومن کو، جب اس کو الجھا کر نیکیوں سے دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ایک مومن ان میں الجھتا نہیں بلکہ صرف نظر کرتے ہوئے وہاں سے گزر جاتا ہے، اپنا پلو بچا کے وہاں سے گزر جاتا ہے، بجائے اس کے کہ جھوٹ کے مقابلے میں جھوٹ گھڑے. ایک مومن کا جواب ہمیشہ یہ ہوگا کہ یہ کراہت کا کام ہے، اللہ تعالیٰ مجھے گناہ کا کام ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اس سے محفوظ رکھے. اور جب یہ رویہ ہوگا تو جھگڑوں میں طول پیدا نہیں ہوگا، معاشرے میں امن پیدا ہوگا، گھروں میں امن پیدا ہوگا. اگر معاملات اس انتہا پر پہنچ چکے ہیں کہ قاضی کے پاس ہیں، تو جو حق بات ہے وہ پھر عدالت میں کہنی چاہیے جا کے، اور بس اس کے علاوہ کچھ نہیں. ایسے بھی بعض ٹیڑھے قسم کے لوگ ہوتے ہیں کہ قضاء میں جب ان کی تسلی کا فیصلہ نہیں ہوتا تو دوسرے فریق کو باہر نکل کر لڑائی میں الجھانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ لڑائی ہو اور پھر ایک نیا مقدمہ کر کے اسے مقدمات میں پھنسایا جائے، اس کو طول دیا جائے. تو ایسی صورت میں مومن کو یہی حکم ہے کہ اگر حقیقی مومن ہو تو طرح دے کر گزر جاؤ، کسی طرح بہانہ بنا کر وہاں سے چلے جاؤ، ہٹ جاؤ. اگر پھر بھی کوئی باز نہ آئے تو حکام سے یا انتظامیہ سے رابطہ کرو، لیکن خود سے کسی قسم کی لڑائی میں براہ راست کسی احمدی کو ملوث نہیں ہونا چاہیے. بعض عورتیں اگر لڑتی نہیں ہیں تو گالم گلوچ بھی کر لیتی ہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ جب انسان کسی کا مقابلہ کرتا ہے تو اسے کچھ نہ کچھ کہنا ہی پڑتا ہے. جب لڑائی ہوگی تو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ ایک بولے گا دوسرا بھی بولے گا، جیسے مقدمات میں ہوتا ہے. فرمایا اس لیے آرام اس میں ہے کہ تم ایسے لوگوں کا مقابلہ ہی نہ کرو، سد باپ کا طریق رکھو اور کسی سے جھگڑا مت کرو، زبان بند رکھو، گالیاں دینے والے کے پاس سے گزر جاؤ. وہ گالیاں دے رہا ہے، اس کے پاس سے گزر جاؤ، گویا سنا ہی نہیں. اب یہ بہت مشکل ہے کام، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کی رضا مقصود ہو تو پھر یہ چیزیں اپنی طبیعت پر جبر کر کے طبیعت پر جبر کرنا پڑتا ہے پیدا کرنے کے لیے. بس اگر دل میں تقویٰ ہے تو ناجائز غصہ سے انسان کو پھر یہ تقویٰ باز رکھتا ہے. یہ انسان کی فطرت ہے کہ اسے غصہ آ جاتا ہے، جیسے کہ انسان نے فرمایا کچھ نہ کچھ جواب دو گے. لیکن اگر انسان اس جگہ کھڑا رہے جہاں غصہ دلانے والی حرکات ہو رہی ہیں تو پھر غصہ میں خود بخود بھڑک جائے گا، ایک وقت آئے گا. اس لیے خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے آپ کو بھی غصہ سے بچانے کے لیے وقار سے ایسی جگہوں سے اٹھ کر چلے جاؤ. پھر اللہ تعالیٰ مومن کی شان بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ والذین اذا ذکروا بآیات ربہم لم یخروا علیہا صما و عمیانا، کہ اور وہ لوگ جب ان کو ان کے رب کی ہدایات یاد دلوائی جاتی ہیں تو بہرے اور اندھے ہو کر نہیں گرتے. جب بھی کوئی حکم ان کے سامنے ان کے رب کے حوالے سے پیش کیا جاتا ہے تو اس کو غور سے سنتے ہیں. توبہ کرنا، جھوٹ سے بچنا، لغویات سے بچنا، یہ چند حکم ہیں. اللہ تعالیٰ کے بے شمار احکامات ہیں جن کو سامنے رکھتے ہوئے نصیحت کی جاتی ہے، اور جن کے بارے میں اس زمانے کے امام اور مسیح و مہدی نے فرمایا کہ جو ان احکام پر عمل نہیں کرتا، کرنے کی کوشش نہیں کرتا، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے. بس ہم احمدی کسی دنیاوی فائدے کے لیے احمدی نہیں ہوئے. جہاں جماعت پر سختیاں کی جا رہی ہیں وہ لوگ اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے ان سختیوں کو برداشت کر رہے ہیں، کیا اس کے مقابلے پر ان کو کوئی دنیاوی فائدہ بھی مل رہا ہے؟ ہرگز نہیں.
بس جب ہم دنیا داروں کے ظلم اس لیے سہ رہے ہیں کہ زمانے کے امام کی بیعت میں آ کر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کریں, اس پیشگوئی کو پورا کریں جو خدا تعالیٰ اور اس کے رسول نے کی ہے کہ آخری زمانے میں جو مسیح و مہدی آئے اسے قبول کرنا, تو پھر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس آنے والے کی باتوں کی طرف توجہ نہ دیں. آپ علیہ السلام اپنی جماعت کا ایک معیار دیکھنا چاہتے ہیں جس کی آپ نے بارہا جگہ پر نصیحت فرمائی ہے. ایک جگہ فرمایا کہ سو اے وے تمام لوگوں جو اپنے تئیں میری جماعت شمار کرتے ہو, آسمان پر تم اس وقت میری جماعت شمار کیے جاؤ گے جب سچ مچ تقویٰ کی راہوں پر قدم مارو گے. بس تقویٰ پر جب ہم چلیں گے تو قرآن کریم کے احکامات پر عمل کرنے والے ہوں گے, ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں گے جو ایک کان سے بات سنتے ہیں اور دوسرے سے نکال دیتے ہیں. بس اگر ہماری عورتیں اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ ہم نے ہر کام خدا تعالیٰ کی رضا کے حوالے کے لیے کے حصول کے لیے کرنا ہے, ہم نے تمام احکامات پر عمل کرنا ہے, ہم نے زمانے کے امام کی نصائح پر عمل کرنا ہے, تو ایک انقلاب پیدا ہو سکتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ تعالیٰ کے نشانوں میں سے ایک نشان ہے. جو آپ کو نہیں مانتا وہ بہروں اور اندھوں میں شامل ہے, لیکن ہم یہ دعویٰ کر کے پھر آپ کی باتوں پر عمل نہیں کرتے, آپ کی خواہشات کے مطابق اپنی زندگیوں کو نہیں ڈھالتے, قرآن کریم کو اپنی زندگیوں کا لائحہ عمل نہیں بناتے, منہ سے تو ہم بے شک کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے مسیح موعود کو مان لیا ہے, لیکن عملی طور پر ہم آپ سے صمم و عمیانہ کا معاملہ کر رہے ہیں. بس یہ بہت فکر کا مقام ہے. آپ ایک جگہ فرماتے ہیں, تم لوگ جو بیعت میں داخل ہوئے ہو تو سمجھ لینا چاہیے کہ تم نے عہد کیا ہے کہ ہم دین کو دنیا پر مقدم رکھیں گے, سو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ عہد تمہارا اللہ کے ساتھ ہے, جہاں تک ممکن ہو اس عہد پر مضبوط رہنا چاہیے, ہر ایک برائی اور شائبہ گناہ سے اجتناب کرنا چاہیے, ہر برائی سے اور ایسا گناہ سے جس کا شائبہ بھی ہو کہ یہ گناہ ہے اسے اجتناب کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. فرمایا ہماری جماعت کو ایک پاک نمونہ بن کر دکھانا چاہیے, زبانی لاف گزاف سے کچھ نہیں بنتا جب تک انسان کچھ کر کے نہ دکھائے. بس اپنے جائزے لیتے ہوئے یہ معیار قائم کرنے کی ہم کوشش کریں گے تو تبھی ہم اپنے مقصد بیعت کو پورا کرنے والے ہوں گے, ورنہ غیر اگر آپ کو نہ مان کر صمم و عمیانہ کا اظہار کر رہے ہیں تو ہم اپنے ظاہری بیعت کے اظہار کر کے اپنے عمل سے صمم و عمیانہ کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں. بس دعاؤں اور اپنے عملی حالت میں کوشش کے ساتھ تبدیلی کر کے ہر عورت اور مرد کو حقیقی بیعت کنندگان میں شامل ہونے کا نمونہ دکھانا چاہیے, تاکہ ان لوگوں میں شامل ہوں جو نہ صرف اپنی نیک حالتوں کی فکر میں رہتے ہیں بلکہ اپنی نسلوں کی بھلائی کی بھی فکر رہتی ہے, جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ دعا سکھلائی ہے کہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, کہ اے ہمارے رب ہمیں اپنے جیون ساتھیوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. بس جہاں یہ دعا مردوں کے لیے اہم ہے وہ عورتوں کے لیے بھی اہم ہے کہ ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے, اور جب ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بننے کے لیے دعا کر رہے ہوں گے تو ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کی طرف بھی نظر ہوگی, ایک دوسرے کی برائیوں سے صرف نظر ہوگی اور ایک دوسرے کی خوبیوں کی طرف نظر ہوگی. میرے پاس بعض دفعہ نئے جوڑے آتے ہیں کہ نصیحت کریں, تو جیسا کہ میں نے بتایا
کہ آج کل کے جو حالات ہیں خلع اور طلاق کے بڑی قابل فکر حد تک، میں تو ان کو یہی کہتا ہوں کہ ایک دوسرے کی برائیوں سے صرف نظر کرو اور ایک دوسرے کی خوبیوں پہ نظر رکھو. اب جو شادیاں ہو گئی ہیں ان جوڑوں کو، ان رشتوں کو نبھاؤ، اور پھر دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. جب دعاؤں سے اور کوشش سے یہ کر رہے ہو گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ رشتے بھی کامیاب ہوں گے. جب مرد اور عورت ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے تو آئندہ آنے والی نسلیں بھی ماں باپ کے نیک نمونے دیکھ کر ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بننے کی کوشش کریں گی. اور جب خدا تعالیٰ کے حضور مرد اور عورت ایک دوسرے کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کی دعا کر رہے ہوں گے اور نسل میں سے متقی پیدا ہونے کی دعا کر رہے ہوں گے، وجعلنا للمتقین اماما، نیک نسل کی دعا ہی ہے کیونکہ ایک گھرانے کا سربراہ اپنے گھر کا امام ہے. جو کہتا ہے کہ مجھے متقیوں کا امام بنا، اس کا مطلب ہے کہ میری نسل میں سے نیک لوگ ہی پیدا کر. بس جب مرد یہ دعا مانگ رہا ہوگا تو وہ اپنی بیوی اور بچوں کے متقی ہونے کی دعا مانگ رہا ہوگا، جب عورت دعا مانگ رہی ہوگی تو گھر کے نگران کی حیثیت سے وہ اپنے بچوں کے متقی ہونے کے لیے دعا مانگ رہی ہوگی، اور جب دعا ہوگی اس شوق کے ساتھ تو پھر اپنے آپ کو بھی تقویٰ پر قائم رکھنے کی کوشش ہوگی، اور ایسا گھر پھر جنت کا نظارہ پیش کرنے والا گھر ہوگا جس میں بڑے بچے سب خدا تعالیٰ کی خوشنودی کے حصول کے لیے کوشش کر رہے ہوں گے، اور پھر ایسے ماں باپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد یہ بچے ان کے لیے ثواب کا موجب بھی بن رہے ہوں گے. بچوں کی نیک تربیت کا ماں باپ کو ثواب مل رہا ہوگا، باپ کو تو ثواب مل رہا ہوگا لیکن ماں کو بھی ثواب مل رہا ہوگا، کیونکہ گھر کے نگران کی حیثیت سے ماں ذمہ وار ہے. بچوں کی نیکیاں ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بن رہی ہوں گی. اور کون مومن ہے جو ایمان کا دعویٰ کر کے اور کرے اور پھر یہ کہے کہ مرنے کے بعد مجھے درجات کی بلندی کی ضرورت نہیں. بس یہ دعا ایک ایسی دعا ہے جو نسلوں کے سدھارنے کے بھی کام آتی ہے اور اپنی اصلاح کے بھی کام آتی ہے، اور مرنے کے بعد نیک نسل کی دعاؤں اور اعمال کی وجہ سے درجات کی بلندی کے بھی کام آتی ہے، اور پھر مومن کی ایک شان کی طرف بھی اس میں اشارہ ملتا ہے کہ مومن چھوٹی چھوٹی باتوں پر راضی نہیں ہوتا بلکہ ترقی کی منازل کی طرف قدم مارتا ہے، قدم اس کے آگے بڑھتے ہیں. متقی خود بھی تقویٰ میں بڑھتا ہے اور اپنی نسل کو بھی تقویٰ میں بڑھانے کی کوشش کرتا ہے. بس خوش قسمت ہیں وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی تربیت کی فکر میں رہتے ہیں، انہیں دین کے ان کو دین کے قریب کرتے ہیں، ان میں خدا تعالیٰ کی محبت پیدا کرتے ہیں، اور پھر اپنی حالتوں میں ایک پاک تبدیلی پیدا کر کے اپنی دنیا و عاقبت بھی سنوارتے ہیں. بس اس دعا کو بہت شدت سے اور سمجھ کر پڑھنے کی ہر احمدی عورت اور مرد کو ضرورت ہے. بہت سے لوگوں کو اولاد سے شکوہ ہوتا ہے کہ اولاد بگڑ گئی، اگر نیک تربیت اور دعاؤں کی طرف توجہ ہو تو اللہ تعالیٰ پھر فضل فرماتا ہے، اولاد کو اللہ ماشاءاللہ بگڑنے سے بچاتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اولاد کی خواہش تو لوگ بڑی کرتے ہیں اور اولاد ہوتی بھی ہے، مگر یہ کبھی نہیں دیکھا گیا کہ وہ اولاد کی تربیت اور ان کے عمدہ اور نیک چلن بنانے ان کو عمدہ اور نیک چلن بنانے اور خدا تعالیٰ کے فرما بردار بنانے کی صحیح اور فکر کریں، نہ کبھی دعا کرتے ہیں اور نہ مراتب تربیت کو مد نظر رکھتے ہیں. تربیت کے جو مختلف مرتبے ہیں ان کو بھی مد نظر نہیں رکھتے، ہر عمر کے لحاظ سے تربیت کے مختلف پہلو ہیں، ان کو سامنے رکھنا چاہیے. فرمایا، میری اپنی تو یہ حالت ہے کہ میری کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس میں میں اپنے دوستوں اور اولاد اور بیوی کے لیے دعا نہیں کرتا. بس اپنی اور اپنی اولادوں کی دنیا و عاقبت سنوارنے کا یہ طریق ہے جسے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے، جسے ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے.
اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور خاص طور پر اگر ہماری عورتیں اس سوچ کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری آئندہ نسلیں جماعت کا مفید وجود بن کر آئندہ آنے والی نسلوں کی تربیت کا بھی ذریعہ بن جائیں گے, اور یوں یہ سلسلہ چلتا چلا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہی زندہ قوموں کی نشانی ہے کہ ان کی نیکیاں نسلوں میں بھی جاری رہتی ہیں, ان میں تنزل نہیں آتا بلکہ ترقی کی طرف قدم بڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام عورتوں اور مردوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے.